बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 15 फरवरी और दिन है जुमेरात का। आपको पता ही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेन फैसले जो है वो इमरान खान साहब खुद करते हैं। पार्टी सजेस्ट करती है और पार्टी की सजेशंस पर इमरान खान साहब फैसले करते हैं, और कुछ चीज़ें पार्टी सजेस्ट ना भी करे तो इमरान खान साहब का अपना इनिशिएटिव होता है और वो ऐलानात करते हैं। आज बहुत अहम मुलाकात थी अडयाला जेल में। बैरिस्टर सैफ साहब और असद कैसर साहब की इमरान खान साहब के साथ मुलाकात थी। उस मुलाकात के बाद बहुत अहम ऐलानात किए गए हैं, और उन ऐलानात के बाद लगता यूँ है कि इमरान खान साहब जो है उनके सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है और सूरत हाल कशीदगी की तरफ भी जा सकती है। मामला यह है कि इमरान खान साहब का पहला रद्द-ए-अमल बहुत कैलकुलेटेड था, बहुत यानी मैं आपको कहूँ कि बहुत सॉफ्ट इमरान खान का पहला रद्द-ए-अमल था। जब रिज़ल्ट आया और उसके बाद जब पहली मुलाकात हुई, इमरान खान ने कहा कि जाएं और जाकर हुकूमतें बनाएं और कौम का शुक्रिया अदा करें। इस तरह से कोई एजुटेशन की तरफ इमरान खान नहीं गए, कोई तसादुम की तरफ इमरान खान नहीं गए, कोई उन्होंने आवाम को बाहर निकलने का नहीं कहा। पहले कहा गया कि कुछ जो आरओज़ हैं जो रिज़ल्ट चेंज कर रहे हैं, जहाँ पे रिज़ल्ट नहीं आ रहे वहाँ पे एहतजाज करें, और फिर वो एहतजाज भी कैंसिल कर दिए गए कि कहीं ऐसा ना हो कि खुदा न खास्ता कहीं पर कोई ऐसा वाक़या हो जाए जहाँ पर कोई और पार्टी दरमियान में एक्टिव होकर कोई ऐसा वाक़या करवा दे कि उस वाक़े की वजह से फिर तहरीक इंसाफ के लिए एक और 9 मई की तरह का मामला आ जाए। ये सारा कुछ किया गया। लेकिन उसके बाद आज जो इमरान खान ने ऐलान किया है वो एहतजाज की उन्होंने कॉल दे दी है। अब वजह जो मुझे समझ आती है वो ये आती है कि इमरान खान साहब चीज़ों को आगे लेकर चलना चाहते थे, मामलात को बेहतर रखना चाहते थे, लेकिन बदकिस्मती से जैसे पंजाब के अंदर इस वक्त पकड़ धकड़ जारी है, जैसे पंजाब के अंदर मरीम नवाज़ को जो है वो वज़ीर आला पंजाब बनवाने के लिए भारी तरीन अक्सरियत देने के लिए जिस तरह से पीटीआई के लोगों को उठाया जा रहा है, उनके कारोबार बंद किए जा रहे हैं, उनको गायब किया जा रहा है, उनको धमकियाँ दी जा रही हैं, तो ज़ाहिर है ये बात इमरान खान साहब तक पहुँची होगी। और उसके बाद अब इमरान खान ने जो है वो एहतजाज की कॉल दे दी है, और अभी ये आया तहरीक इंसाफ की जानिब से कि वो बताएंगे कि कहाँ पे एहतजाज किया जाएगा, किस तरह का एहतजाज किया जाएगा। देखें, बेहतर दोबारा यही था कि इमरान खान को इस चीज़ पे मजबूर ना किया जाता, पीटीआई असम्बली में आती, कानूनी जंग अदालतों में लड़ती, सारा कुछ होता, लेकिन ये चीज़ नहीं होती। लेकिन अब इस चीज़ से ज़ाहिर है चीज़ें बेहतरी की तरफ नहीं जाएंगी, ख़राबी की तरफ ही जाएंगी। उसकी रीज़न ये है कि अगर दूसरा ये ना कि तहरीक इंसाफ के कारकुनान का बहुत ज़्यादा दबाव है तहरीक इंसाफ के ऊपर कि हमारा मैंडेट चोरी हो रहा है, लोग पीटीआई छोड़ के जा रहे हैं, 2-3-4 लोग अब तक हो चुके हैं जो छोड़ के गए हैं, और उनके खिलाफ जो उनके हलकों में रिएक्शन है वो तो बहुत ज़्यादा है। वो इतना खौफनाक है कि मैं उसको उस तरह से एक्सप्लेन भी नहीं करना चाहता, बताना भी नहीं चाहता, रिपोर्ट भी नहीं करना चाहता, क्योंकि वो इतना खौफनाक रद्द-ए-अमल है कि बाद में हमारे ऊपर आ जाएगा कि आपने लोगों को इश्तियाल दिलाया है, आपने लोगों को इस काम पे लगाया है। हालांकि जो मैं हलकों में देख रहा हूँ, ये एक वो लिया से जो गए हैं एमपीए, मुझे तो उनका नाम भी नहीं पता क्योंकि इस बार जीते वही हैं जो गैर मारूफ से थे, तो वो जो गए हैं लिया से एमपीए। मैं जो लिया की वीडियोस देख रहा हूँ, मुझे तो खौफ आ रहा है कि चीज़ें किस तरफ जाएंगी। ये जो नून लीग में शामिल हो रहे हैं ये फिर जाती उम्रा ही रहें। मरीम नवाज़ साहब को चाहिए कि इन लोगों को जाती उम्रा में कमरा दे दें और इनके साथ कोई 2-2.5-300 की सिक्योरिटी लगानी पड़ेगी, वरना लोग बहुत सख्त रिएक्ट कर रहे हैं। लोगों ने तमाम तर जुल्म जबर मुश्किलात के बावजूद इन लोगों को वोट डाला है और ये गद्दार निकले हैं। तो इसलिए बड़ी सूरत हाल टफ होने जा रही है उन लोगों के लिए जो पीटीआई के साथ गद्दारी कर रहे हैं, पीटीआई के वोटर के साथ गद्दारी कर रहे हैं। वोट इमरान खान के नाम पे लिया, वोट एंटी नून लीग लिया और उसी मरीम नवाज़ के साथ जाके और शामिल हो गए जैसे भी हुए हैं। भाई आप अगर इतनी आप में तपड़ नहीं थी इलेक्शन ही ना लड़ते, और अगर आपकी इतनी औकात नहीं है आप साइड पे रहते, अपने आप को गायब रखते। अगर आप उठा लिए गए, या मैंने आपको पहले बताया था कि कोई नहीं उठाया, ये सिर्फ ड्रामा आप करेंगे, ये पैसे ले रहे हैं, पैसों पे बिक रहे हैं, करोड़ों रुपए ले रहे हैं, करोड़ों रुपए। कुछ बाहर के मुल्कों की नेशनलिटी इनको लेकर दी जा रही है, क्योंकि पता है, बिकने वालों को भी पता है, खरीदने वालों को भी पता है कि जो इस वक्त बिकेगा उसके बाद वो और उसकी नस्लें जो है वो पाकिस्तान में तो नहीं रह सकती। इसलिए नहीं रह सकती कि लोग सवाल करेंगे, और इन लोगों को आदत है नहीं सवाल सुनने की, और ये तो बर्दाश्त भी नहीं करते कि इनके सामने को खड़ा होकर सवाल करे। तो सवाल तो होगा, वोटर आके सवाल करेगा, पूछेगा, और कि आपने हमारा वोट क्यों बेचा, आपने क्यों गद्दारी की, कितने में बिके हो। और इनके बच्चों के लिए इसलिए मुश्किल होगी कि लोग इनके बच्चों को कहेंगे कि ये फलाने गद्दार का बच्चा है, ये फलाने का इसका बाप पैसे लेके बिक गया था। इस तरह की लोग बातें करेंगे, तो कौन चाहता है कि उनकी औलाद को इस तरह की बातें जो है वो की जाएं। तो ये इनके लिए मुश्किल है। तो ये जाती उम्र में ही रहेंगे, ये लाहौर में रहेंगे, सख्त सिक्योरिटी में रहेंगे, और ये अपने हलकों में अपने घरों में वापस नहीं आएंगे, और आएंगे तो चीज़ें बहुत कॉम्प्लिकेटेड होंगी। तो इसलिए इमरान खान ने अब एहतजाज की कॉल दे दी है। साथ जो बड़े ऐलानात हुए उसमें यह है कि एक तो उमर अयूब साहब जो है वो प्राइम मिनिस्टर का उनको उम्मीदवार नामजद किया गया है, और दूसरा मैं आपको बता चुका हूँ मुल्क भर में एहतजाज का ऐलान किया गया है। अभी वो जगह और टाइम उनकी तरफ से आ जाएगा। असद कैसर साहब तमाम वो सियासी जमातें जो समझते हैं कि धांधली हुई है उनके साथ रब्ता करेंगे, जिसमें ANP है, JUIF है, जमात इस्लामी है, सबके साथ जो है वो असद कैसर साहब रब्ते करेंगे और एक लाए अमल बनाएंगे। असद कैसर साहब के भाई आकिबुल्ला साहब जो हैं उनको स्पीकर KPK जो है वो नामजद किया गया है,
اور وہ اسپیکر ہوں گے KPK کے، اور ظاہر ہے KPK کے تو وزیر اعلیٰ بھی کنفرم ہیں، اسپیکر بھی کنفرم ہیں۔ اور اس کے بعد جو ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے جس پہ بڑی اس وقت ہلچل ہے اور جس پہ بہت زیادہ خبریں ہوں گی، پروگرام ہوں گے، عمران خان صاحب کا پیغام بیرسٹر سیف صاحب نے باہر آ کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا جو امریکہ نے بیان دیا ہے اس میں اور وزن ہونا چاہیے تھا۔ اگر امریکہ جو اتنا جمہوریت کے چیمپئن بنتا ہے، اگر امریکہ سمجھتا ہے کہ پاکستان میں دھاندلی ہوئی ہے جو کہ ہوئی ہے، تو امریکہ کا یہ بیان نہیں تھا۔ اور انہوں نے کہا کہ امریکہ جو ہے وہ ہمیشہ پاکستان میں اور ان ملکوں میں جہاں پہ وہ اپنا تسلط قائم رکھنا چاہتا ہے، وہ یا تو ڈکٹیٹرز کو وہاں پہ حکمران رکھتا ہے، یا وہ وہاں پہ جو ہے وہ کرپٹ لوگوں کو، چوروں کو، ڈاکوؤں، لٹیروں کو جو ہے وہ وہاں پہ حکمران رکھتا ہے، کیونکہ امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ چور، ڈاکو اور لٹیرے جو ہوتے ہیں، جو کرپٹ لوگ ہوتے ہیں، یہ ایزیلی مینیج ہو جاتے ہیں، یہ غلام رہتے ہیں، اور اس لیے امریکہ ایسے لوگوں کو حکمران رکھتا ہے مختلف ملکوں میں۔ تو یہ اب جو بیان ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جمہوریت کے نام پہ جمہوریت کی توہین کی گئی ہے، امریکہ اصل و رسوخ اپنا استعمال کرے، امریکہ اور اس کے اتحادی آواز اٹھائیں۔ تو یہ وہ ساری چیز ہے، کیونکہ دیکھیں شاید عمران خان صاحب کو پتہ ہے، اور عمران خان صاحب اس لیے امریکہ کو وہ کر رہے ہیں کیونکہ امریکہ پہ ہی یہ الزام ہے کہ امریکہ نہیں یہ حکومت لانے میں امریکہ کا کردار ہے، اور امریکہ ہی عمران خان کو نہیں چاہتا۔ تو عمران خان اصل میں امریکہ کے اوپر بھی ایک انٹرنیشنل میڈیا میں ہر جگہ دباؤ بڑھانا چاہتے ہیں کہ امریکہ ایکسپوز ہو، اور عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کو جب وہ ایکسپوز کریں گے، اس کے اوپر دباؤ بڑھائیں گے، تو امریکہ کو ایسا بیان دے گا جس بیان کی وجہ سے پاکستان کے اوپر دباؤ بڑھے گا۔ اچھا، اب پاکستان کے ادارے اس کو بالکل مختلف طرح سے لیتے ہیں۔ پاکستان کے ادارے یہ سمجھتے ہیں اور ان کا یہ خیال ہے کہ یہ عمران خان اور PTI یہ کر کے اور پاکستان پر پابندیاں لگوانا چاہتے ہیں، اور وہ اسی چیز کو کہتے ہیں کہ یہ ایک پولیٹیکل پارٹی کا والا مزاج نہیں ہے، یہ تو ایک ایسی تنظیم والا ہے جو پاکستان کے خلاف کھڑی ہو گئی ہے، جو پاکستان پر پابندیاں لگوانا چاہتی ہے۔ اور جبکہ عمران خان جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ امریکہ ہی یہ سب کچھ کروا رہا ہے تو امریکہ پر ہی دباؤ بڑھانا چاہیے، امریکہ کو ہی ایکسپوز کرنا چاہیے۔ لیکن اس کو اب ادارے کیسے لیتے ہیں، کس طرح لیتے ہیں، کیا ہوتا ہے، یہ تو آنے والے وقت میں پتہ چل جائے گا۔ لیکن عمران خان کی اب حکمت عملی یہ ہے کہ ایک تو گراؤنڈ کے اوپر پروٹیسٹ کیا جائے، عوام کو نکالا جائے، سڑکوں پر نکالا جائے، اس طرح سے ایک ٹمپریچر جو ہے اوپر لے جایا جائے، پلس امریکہ کو جو ہے وہ بیانات دے کے اور اس کے اوپر دباؤ بڑھایا جائے، کیونکہ پاکستان کے بارے میں یہی تاثر ہے کہ اگر امریکہ، اور یہ پہلے سے تاثر تھا کہ امریکہ کے ساتھ ہمارے معاملات یہ ہیں کہ امریکہ کہتا ہے کہ جیسے تیسے آپ الیکشن کروا دیں، لیکن عمران خان نہیں آنا چاہیے اور ان کو چوروں، ڈاکوں، لٹیروں کو مسلط کیا جائے۔ یہ ایک پاکستان کے اندر پرسیپشن ہے، اس میں حقیقت ہے یا نہیں ہے، بلکہ پرسیپشن پاکستان کے اندر یہی ہے۔ تو اس پہ جو آج چیز ہوئی ہے، اس سے مجھے لگتا ہے کہ ہلچل کافی ہوگی، چیزیں ذرا ادھر ادھر ہوں گی، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دونوں چیزیں شاید کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا۔ ایک کہ عمران خان سڑکوں پر آنے کا اعلان کر دیں گے اور احتجاج کا اعلان کر دیں گے، دوسرا کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ جو عمران خان ہے وہ ڈائریکٹ امریکہ کو اس طرح سے میسنگ کریں گے۔ اور ساتھ ہی انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جناب ہم اسمبلی میں بیٹھیں گے اور اسمبلیوں کا بائیکاٹ نہیں کریں گے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ 2 دن میں پارلیمانی پارٹی کا اجلاس جو ہے وہ بلایا جائے گا۔ یہ کہنا تھا اسد قیصر صاحب کا۔ تو اب دیکھیں، کیونکہ 2 نام آ رہے تھے، اسد ان کا عمر ایوب صاحب کا اور شیخ افضل مروت صاحب کا۔ اگر عمر ایوب صاحب پرائم منسٹر کے لیے نامزد ہو گئے ہیں تو پھر یہ انڈرسٹوڈ نظر آتا ہے کہ شیخ افضل مروت صاحب اپوزیشن لیڈر ہوں گے، اور اپوزیشن لیڈر اگر شیخ افضل مروت صاحب ہوں گے تو بہت جو ہے وہ زبردست ماحول ہوگا اسمبلی کا، اور ادھر بیٹھے ہوں گے شہباز شریف، ادھر بیٹھے ہوں گے شیخ افضل مروت، اور شیخ افضل مروت آپ خود ذرا امیجن کریں نا، وہ منظر لائیں ذہن میں، بلکہ نہیں سوری، لیفٹ پہ بیٹھے ہوں گے شہباز شریف اور رائٹ پہ بیٹھے ہوں گے جو شیخ افضل مروت ہیں، یعنی اگر آپ سامنے سے جو ہے وہ دیکھیں گے تو یہ ایک انٹرسٹنگ ہوگا ماحول، اور بہت ٹف ٹائم دیں گے شیخ افضل مروت۔ لیکن ابھی دیکھنا ہے، کیونکہ PTI کے اندر بھی ایک لابنگ ہے، اور وہ یہ ہے کہ شیخ افضل مروت صاحب جو ہیں ان کو نہ جو ہے وہ نامزد کیا جائے۔ باقی یہ ہے کہ آج صبح سے ایک معاملہ ہائی لائٹ ہو رہا ہے، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو 3 کیسوں میں سزا ہوئی ہے، 30، 31 جنوری اور آئی تھنک 2 یا 3 فروری کو ایک اور فیصلہ آیا تھا۔ اس کے خلاف اپیلیں اسلام آباد کورٹ میں دائر ہونی تھی۔ آج کے دن تک، اس وقت تک جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، اس لمحے تک وہ اپیلیں دائر نہیں ہوئیں۔ اس پہ بہت زیادہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کے لیے عمران خان کی رہائی سے امپورٹنٹ معاملہ کیا ہو سکتا ہے، لیکن حیران کن ہے کہ ابھی تک اس لمحے تک عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے جو عمران خان کے فیصلوں کے خلاف مین اپیلیں پلس ان کے اندر اپلیکیشن سزا معطلی کی اور رہائی کی کہ ضمانت پر رہا کر دیں، یہ درخواستیں اور اپیلیں ابھی تک دائر نہیں ہوئیں۔ یہ ایک بڑا سوال ہے، اور PTI نے کہا تھا کہ ہم وہ کر رہے ہیں، وائٹ پیپر جاری کر رہے ہیں، وہ بھی نہیں ہوا۔ دھاندلی کے اوپر کوئی منظم پریس کانفرنس بھی نہیں ہوئی، اور کوئی اس طرح سے اگریسو ہمیں پالیسی نظر نہیں آتی PTI کی جو باہر لیڈرشپ ہے، اس لیے ان کے اوپر بہت زیادہ سوالات اٹھتے ہیں، اور ہم سوال اٹھا رہے ہیں کہ دیکھیں اگر عمران خان کی اپیلیں ہی دائر نہیں کرنی، درخواستیں نہیں لے کے جانی، رگنگ
رولنگ کے اوپر کوئی کمپریہنسو پریس کانفرنس نہیں کرنی، کوئی رپورٹ جاری نہیں کرنی، کوئی وائٹ پیپر جاری نہیں کرنا، اس طرح سے سپریم کورٹ میں نہیں جانا، سپریم کورٹ میں سارے شواہد نہیں رکھنے، تو سوال تو پھر اٹھتا ہے۔ بہرحال پی ٹی آئی کے علی جہاز بٹر نے اعلان کیا کہ وہ سپریم کورٹ کے باہر جو ہے وہ لگائیں گے بھوک ہڑتالی کیمپ، اور اس پہ دیکھنا اگر وہ لگائیں گے تو اس کو بہت زیادہ کوریج ملے گی، انٹرنیشنل میڈیا میں بہت زیادہ کوریج ملے گی کہ سپریم کورٹ کے باہر ایک جو ہے وہ اس طرح سے بھوک ہڑتالی کیمپ ایک وکیل نے لگایا ہے جس کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، اور یہ خاصا دباؤ ہوگا سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔